اس محفل کی نسبت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں. آج کا یہ پروگرام انٹرنیشنل ختم نبوت مومنٹ ضلع سرگودہ کی طرف سے منعقد کیا جا رہا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, ختم نبوت, ختم نبوت, عظمت صحابہ, پاکستان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن قیامت تک کوئی نئی شریعت نہیں آ سکتی.
آپ کا دین مکمل اور کامل دین ہے، اب قیامت تک کوئی شخص نیا دین پیش نہیں کر سکتا۔ آپ کی کتاب آخری کتاب ہے، اب آسمان سے کوئی نئی کتاب نازل نہیں ہو سکتی۔ آپ کی امت آخری امت ہے، اب قیامت تک کوئی نئی امت نہیں آ سکتی۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ آیت نازل فرما کر اس مسئلے پہ غور لگا دی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ میں اپنے ان اکابرین کی موجودگی میں یہ عہد کرتا ہوں کہ ختم نبوت کے لیے ہمیں جان کی قربانی دینی پڑی، ہم دیں گے۔ ختم نبوت کے لیے اگر ہمیں مال کی قربانی دینی پڑی، ہم دیں گے۔ ختم نبوت کے لیے اگر اولاد کی قربانی دینی پڑی، ہم دیں گے۔ ختم نبوت کے لیے ہمیں وقت کی قربانی دینی پڑی، ہم دیں گے۔ ختم نبوت کے لیے اگر عزت و آبرو کی قربانی دینی پڑی، ہم دیں گے۔ مدہوش نہیں بیدار ہیں ہم، ہر عہد پہ تیار ہیں ہم، سمجھے نہ کوئی غافل ہم کو، ختم نبوت کے پہرے دار ہیں ہم۔ ویسے تو میں امن کا قائل ہوں، وقت آنے پر طوفان بن جاؤں گا اگر اٹھی انگلی میرے نبی کریم پر، میں قلم چھوڑ کر تلوار بن جاؤں گا۔ یہ سرگودا خوشاب جمعیہ والی یا اپنے اپنے دیگر علاقوں میں آپ انٹرنیشنل ختم نبوت مومنٹ کو سپورٹ کریں گے، ہاتھ کھڑے کر کے سپورٹ کریں گے، کریں گے تو انشاءاللہ ختم نبوت انٹرنیشنل ختم نبوت مومنٹ کے قائدین بھی کبھی بھی کسی سے پیچھے نہیں رہیں گے۔ بما نہیں ہے،